ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر والله يعلم وأنتم لا تعلمون صدق اللہ العظیم۔ وَإِذَا اور جب طلقتم تم طلاق دے دو النساء اپنی بیویوں کو فبلغن پس جب وہ پہنچ جائیں مکمل کر لیں اجلہن اپنی عدت کو فامسکوہن تو پس تم انہیں روک لو بمعروف اچھے طریقے کے ساتھ او سرحوہن یا انہیں چھوڑ دو بمعروف اچھے طریقے کے ساتھ ولا تمسکوہن اور تم انہیں نہ پہنچاؤ ضرارن کوئی بھی تکلیف لتعتدوا کہ تم زیادتی کرو ومن اور جو شخص یفعل ایسا کرے گا یعنی زیادتی کرے گا ذالک یہ اس طرح فقد پس تحقیق ظلم اس نے ظلم کیا نفسہ اپنے آپ پر ولا تتخذوا اور نہ تم بناؤ آیات اللہ اللہ کی آیات کو ہزوا مذاق کھیل تماشا وَاذْكُرُوا اور یاد کرو نعمت اللہ اللہ کی نعمت کو علیکم جو اس نے تم پر کی ہے وما انزل اور جو کچھ اس نے نازل کیا ہے علیکم تم پر من الکتابی کتاب میں سے والحکمتی اور حکمت میں سے یعظکم بہ وہ اس کتاب و سنت کے ذریعے تمہیں نصیحت کرتا ہے واتقوا اللہ اور اللہ سے ڈرو وَاعْلَمُوا اور خوب جان لو ان اللہ بے شک اللہ تعالی بِكُلِّ شَيْءٍ ہر چیز کے بارے میں علیم وہ علم رکھتا ہے۔ اس آیت کے اندر دو چیزیں اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمائی ہیں، یعنی کسی شخص کے لیے ایسا کرنا درست نہیں ہے کہ وہ اپنی بیوی کو طلاق دے اور عدت گزرنے سے پہلے صرف اس لیے رجوع کر لے کہ وہ اسے پھر سے ستائے، پھر اسے تنگ کرے، اسے ذلیل کرے، اسے خار کرے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہدایت فرمائی کہ رجوع کرتے وقت اس نیت سے کرو کہ اب تم نے دوبارہ حسن سلوک کے ساتھ رہنا ہے، ورنہ پھر بہتر یہی ہے کہ شریفانہ طریقے سے اس کو رخصت کر دو۔ یعنی یہ اس وقت کی بات ہو رہی ہے جب انسان اپنی بیوی کو ایک طلاق دے دیتا ہے، تو ایک طلاق دینے کے بعد مرد دوبارہ اپنی بیوی سے رجوع کر سکتا ہے اگر انہیں
पशेमानी हो गई हो और वो दोबारा इकट्ठे रहना चाहते हो। अगर उसने 2 तलाकें दी हैं तो फिर रुजू करने के लिए दूसरा ऑप्शन ये होता है कि वो 2 तलाकों के बाद तलाकें बाइन हो जाती हैं कि वो निकाह के जरिए दोबारा मियाँ बीवी बन सकते हैं, उसके अलावा नहीं। तो यहाँ फरमाया कि अगर 1 तलाक दी है या 2 तलाकें दी हैं तो अब अगर वो रुजू करना चाहता है तो इस नीयत से ना करे। पहले जाहिर है उसने अगर तलाक दी है तो इसी वजह से दी होगी कि आपस में लड़ाई झगड़ा रहता होगा, आइली मामला दुरुस्त नहीं होंगे, खानदानी मसाइल होंगे। तो अब अगर उसने इस नीयत से रुजू किया है, वो औरत उसके कहने पे वापस आ गई है कि आपने उसे ये दिलासा दिया है कि अब हम इकट्ठे रहेंगे, कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होगा, तो अल्लाह ने फरमाया कि अल्लाह तो जानता है ना कि कौन क्या कर रहा है। अगर तो आप उसे दोबारा बसाना चाहते हैं, तुम्हारी अच्छी नीयत है, तो रुजू कर लें, अदरवाइज उसको तीसरी तलाक दे के भी फारिग करते हैं। और आखिर में ये फरमाया यानी इस हकीकत को फरामोश न कर दो कि अल्लाह ने तुम्हें किताब और हिकमत की तालीम देकर दुनिया की रहनुमाई के लिए अजीम शान मनसब पर मामूर किया है, तुम्हें उम्मत वस्त बनाया है, तुम्हें नेकी और रास्ती का गवाह बनाकर खड़ा किया है। तुम्हारा ये काम नहीं है कि हीले बाजों से अल्लाह की आयत का खेल बनाओ, कानून के लिहाज से रूह कानून के खिलाफ नाजायज फायदे उठाओ और दुनिया को राह रास्त दिखाने की बजाय खुद अपने घरों में जालिम और बदराह बनकर रह जाओ। देखिए इस आयत के आखिर में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया है कि तुम्हारा काम तो ये है कि तुम अपने ख़ानदान को ठीक रखो, अपने मामलात को दुरुस्त रखो, बल्कि उम्मत की भी रहनुमाई करो। अब तुम अल्लाह की आयत का मजाक उड़ाओ तो इसका मतलब यह है कि तुम अपने आप पर जुल्म कर रहे हो। फ़क़द ज़लम नफ्सहू, जुल्म इस एतबार से कि तुम्हें तो चाहिए था कि तुम अमाल दुरुस्त करके जन्नत में जाते, तुम तो जहन्नम की तरफ जा रहे हो और अपने आप को खुद जुल्म और जहन्नम की आग की तरफ धकेल रहे हो। दूसरी आयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया व इज़ा, और जब तल्लक़्तुमुन्निसा, तुम तलाक दे दो अपनी बीवियों को, फ़बलग़ना अजलहुन्ना, पस जब उनकी इद्दत पूरी हो जाए, फला ताज़ुलूहुन्ना, तो तुम उन्हें न रोको, यनकिहना, कि वो निकाह करें, अज़वाजहुन्ना, आगे किसी मर्द के साथ, इज़ा तराज़ू, जब वो राजी हों, बैनहुम, आपस में, बिल मारूफ, अच्छे तरीके के साथ, यानी दस्तूर के मुताबिक, ज़ालिका, ये बात, युआज़ु, तुम्हें नसीहत की जाती है, बिही, इस बात की, मन, हर उस शख्स को, कान मिनकुम, जो है तुम में से, युमिनु, ईमान रखता, बिल्लाही, अल्लाह पर, वल यौमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर। ज़ालिका, ये बात, अज़का, ज्यादा पकीज़ा है, लकुम, तुम्हारे लिए, व अतहर, और बेहतरीन सफाई है तुम्हारे ईमान और कल्ब की। वल्लाहु यालमु, और अल्लाह खूब जानता है, व अंतुम, और तुम, ला तालमून, वो चीज नहीं जानते जो अल्लाह जानता है। यहाँ इस आयत के अंदर फरमाया कि यानी अगर किसी औरत को उसके शौहर ने तलाक दे दी हो और ज़माना इद्दत के अंदर उससे रजू न किया हो, फिर इद्दत गुजर जाने के बाद वो दोनों आपस में दोबारा निकाह पर राजी हों, तो औरत के रिश्तेदारों को इसमें रुकावट नहीं बननी चाहिए। मसलन लड़की के घर वाले कहें कि नहीं जी, हमने लड़की को नहीं भेजना, दोबारा हमने नहीं उसके पास भेजना, उसने जुल्म किया है, ज्यादती की है, मारा है, खर्चा नहीं देता, घर लेकर नहीं देता, सब्जी टाइम पर नहीं, मतलब जो भी इतराजात आज के दौर में हो सकते हैं, तो अल्लाह ने फरमाया कि अगर मियाँ बीवी आपस में दोबारा राजी होना चाहती हैं, बसना चाहती हैं, घर को बसाना चाहती हैं अल्लाह से डरते हुए, और दोबारा से मामलात को सेटल डाउन करना चाहते हैं, तो घर वालों को अना का मसला नहीं बनाना चाहिए, रुकावट नहीं बननी चाहिए। और ये भी हो सकता है दूसरा कि अगर शख्स अपनी बीवी को तलाक दे दे और वो इद्दत गुजारने के बाद किसी और शख्स से निकाह करना चाहती है, तो मर्द उस औरत की किरदार कुशी करे, उसके हवाले से तरह तरह की बातें करे कि वो तो ऐसी है, वो तो ऐसी है, वो फलां है, वो फलां है। जैसे कि आजकल नाउजुबिल्ला लोग जब तलाक दे देते हैं तो बीवी पर बेशुमार इल्ज़ामात
آج کل خاص کر الزام یہی لگتا ہے کہ اس کے فلانے سے تعلقات ہیں، فلانا ہے، یہ ہے وہ ہے۔ تو فرمایا کہ اگر کوئی شخص ایسا کرتا ہے وہ اس کے نکاح میں رکاوٹ بنتا ہے، ایسا ہے نہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ایسا ہو بھی تبھی بھی اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع کیا ہے بحیثیت مسلمان کہ کسی کے راز کو افشا نہ کرو، اسے اپنے دل میں رکھو، بے شک وہ عیب اس کے اندر واقعتاً بھی ہو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی کے بارے میں کسی عیب کو جانتا بھی ہے لیکن جانتے بوجھتے ہوئے بھی وہ اس عیب کو چھپا لیتا ہے تو قیامت والے دن اللہ تعالی لوگوں کے سامنے ان کے عیوب کو چھپائے گا اور اس کے گناہوں پر، اس کے عیوب پر اللہ تبارک و تعالی پردہ ڈالے گا۔ یعنی اتنی بڑی فضیلت سنائی ہے۔ تو ان آیات کے اندر ہم نے آج جو باتیں سیکھی ہیں وہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص اپنی بیوی کو طلاق دے دیتا ہے، اگر اس نے ایک طلاق دی ہے تو وہ دوبارہ رجوع کر سکتا ہے بغیر نکاح کی، اسے کہتے ہیں طلاق رجعی۔ اگر اس نے ایک اور طلاق دے دیا تو اسے طلاق بائن کہا جاتا ہے، اور اگر وہ اب رجوع کرنا چاہتے ہیں تو نکاح دوبارہ ہوگا۔ اور اگر 3 طلاقیں دے دی ہیں تو اب مرد کی طرف سے عورت آزاد ہے۔ تو عورت کی عدت کیا ہے؟ اگر جب اس نے طلاق دی ہے تو عورت اگر تو حاملہ ہے تو جب تک بچہ پیدا نہیں ہو جاتا اور وہ نفاس کی عدت نہیں گزار لیتی اتنے دن وہ عورت اسی گھر میں رہے گی، ان کا میاں بیوی والا تعلق تو نہیں ہوگا۔ البتہ جتنے دن بچہ کی پیدائش تک سے لے کے پھر اس کی نفاس کی عمر اور عدت گزر جانے کے بعد اس وقت تک سارا اس کا خرچہ، کھانا پینا، رہن سہن اور بچے کا وہ اسی سابقہ شوہر کے ذمے ہوگا۔ اور اگر وہ اس کے بعد کسی تیسرے شخص سے نکاح کرتی ہے تو وہ اس میں رکاوٹ نہ بنے۔ اگر وہ ایسا کرے گا تو اس نے بہت بڑا جرم کیا ہے اللہ کے ہاں۔ نہ ہی عورت کے رشتہ دار رکاوٹ بنے، نہ ہی وہ سابقہ خامد۔ ہاں، اب اگر اس عورت نے ایک اور شخص سے نکاح کر لیا ہے اور ان کا بھی نباہ نہیں ہو سکا، پلانٹڈ نہیں، اتفاقاً، اور اس نے بھی اس کو طلاق دے دی اور یہ پہلے والا شوہر اور بیوی دوبارہ اب وہ چاہتے ہیں کہ ہم میاں بیوی بن جائیں اور وہ توبہ کر لیں، تلافی کر لیں، تو اب یہ دوبارہ بھی میاں بیوی بن سکتے ہیں نکاح کے ذریعے، ادروائز اس کے علاوہ اور کوئی صورت نہیں ہے۔ اور اگر عورت حاملہ نہیں ہے، ویسے اس نے اس صورت میں طلاق دی ہے تو عورت کی عدت وہ 3 طہر ہوتی ہے، 3 حیض ہوتی ہے، 3 ماہواری ہوتی ہے۔ اس کے گزر جانے کے بعد یعنی پھر وہ عورت آگے نکاح کر سکتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔